बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। 9 मुहर्रम हराम है और आज क़यामत से कम आज का दिन नहीं है। तारीख़ में आज का दिन नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लाजवाल क़ुरबानी का दिन, कल आशूरा और आज का दिन मोहलत का दिन। आज एक रात की मोहलत मांगी गई। आज सुबह करबला के मैदान में यजीदी फ़ौज ने इमाम हुसैन के साथ जंग के तबल बजा दिया और जंग छेड़ दी गई थी, जिसके अंदर इमाम हुसैन ने हज़रत अब्बास अलमदार को भेजा और कहा कि जाके भाई एक रात की मोहलत ले लो। या ये मोहलत ली गई थी या ये मोहलत दी गई थी। अगर तारीख़ का सही तरीके से मुताला करें तो हमें लगता है कि इमाम आली मकाम ने ये मोहलत ली नहीं थी बल्कि ये मोहलत दी थी कि शायद तुम में से कोई हुर अलैहिस्सलाम बन के हमारे काफ़िले में शामिल होना चाहे। और तारीख़ ने देखा हज़रत अब्बास अलमदार गए हैं और वहाँ जाकर उन्होंने उन अशकिया से एक रात की मोहलत तलब की। इमाम हुसैन की नियाबत में एक रात की मोहलत दी गई। इस मोहलत के अंदर हुआ क्या? इस मोहलत के अंदर खैमगाह इमाम हुसैनी में, जो कि 3 दिन के प्यासे से 7 मुहर्रम हराम से पानी की बंदिश कर दी गई थी, पानी रोक दिया गया था, उस मुकाम पे इमाम आली मकाम हम देखते हैं कि इमाम ने उस रात जो 9 की शब आशूर की शब आशूर इमाम आली मकाम एक अजब काम करते हैं। सारे ख़ैमे में अपने तमाम रफ़क़ा को जमा करते हैं और वहाँ पर इमाम एक ख़ुतबा देते हैं। इमाम आली मकाम ने इस सफ़र में बेशतहा ख़ुतबे दिए, कुछ यजीदी फ़ौज को दिए, कुछ अपने अंसार को दिए। ये ख़ुतबा बड़ा तारीख़ में रकम किया गया। इसके अंदर इमाम अली मकाम ने मोहलत दी, कहा कि आप में से कोई भी जाना चाहता है अभी चला जाए। इन लोगों की जंग मुझसे है, इनको सिर्फ़ मेरा गला, मेरा सर दरकार है, इन्हें आपसे कोई गर्ज़ नहीं है, ये सिर्फ़ मेरे खून के प्यासे हैं। मैं आप सबको कहता हूँ कि आप यहाँ से जो भी जाना चाहता है वो चला जाए। मैं अपनी बैत आपके सरों से हटाता हूँ, आप में से जो भी जाना चाहता है चला जाए। ये कह के मौला आली मकाम ने इमाम हुसैन ने जो खैमे का दिया था उसको बुझा दिया और कहा कि कहीं ऐसा ना हो कि शर्मिंदगी में रोशनी के दिए की रोशनी के अंदर आप में से कोई ना जा सके। मौला ने जब दिया बुझाया और दोबारा उस दिए को रोशन किया गया तो अपने रफ़क़ा को वापस उसी मुकाम पे बैठे हुए देखा और सबकी आंखों में अश्क थे। कहा गया अपना रसूल अल्लाह, कैसे हो सकता है कि हम आपको छोड़ के चले जाएं? कैसे हो सकता है कि हम इस मुश्किल में छोड़ चले जाएं? और रोज़े महशर बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा के सामने जाकर क्या कहेंगे कि हमने आपके बेटे को तीर व तबर के दरमियान छोड़ दिया। मौला इमाम हुसैन ने तारीख़ी जुमला अपने उन रफ़क़ा को, अपने उन जानिसारों के लिए कहा कि मेरे जानिसार, मेरे अंसार, मेरे दोस्तों जैसा तो ना रसूल पाक को अंसार मिले, ना मेरे बाबा को मिले, ना मेरे भाई हसन को मिले, मुझे जैसे रफ़क़ा मिले एक भी नहीं गया वहाँ से और वो तमाम के तमाम उसी ख़ैमे में मौजूद रहे। यहाँ पे इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम के छोटे फ़र्जंद हज़रत क़ासिम अलैहिस्सलाम बड़े मुस्तरब थे। उन्होंने आगे बढ़ के सवाल किया कि चाचा जान, क्या मेरा नाम भी महज़रनामे में मौजूद है? शहदा की लिस्ट में क्या मेरा नाम भी मौजूद है? तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि फ़र्जंद तुम्हारा तो क्या, इसके अंदर तो 6 माह के अली असग़र का नाम भी मौजूद है। ये सुनने के बाद उस शहज़ादे ने, शहज़ादे क़ासिम अलैहिस्सलाम का जो जुमला था वो बड़ा ही सुनने वाला गौर तलब था कि उन्होंने फ़ौरन कहा कि क्या यजीदी फ़ौज हमारे ख़ैमों तलक आ जाएंगे? क्या वो हमारी बीवियों तलक आ जाएंगे? तो इमाम ने कहा नहीं फ़र्जंद, हमारी ज़िंदगी में ऐसा नहीं हो सकेगा। उसको हम अपने हाथों पे लेकर जो है दुश्मन के सामने जाएंगे पानी की सबील के लिए। 9 की रात खैमगाह हुसैनी से तिलावत कुरान, दुरूद व सलाम की आवाज़ें आती रहीं, जबकि दूसरी तरफ यजीदी फ़ौज में जंगी साजो सामान को तेज़ करते हुए ठट्टे उड़ाते, खाना खाते, मजाक करते उन्होंने वो रात गुजारी। इसके दरमियान एक नफ्स जिसको शायद इमाम अली मकाम ने मोहलत दी थी और जिसे चाहते थे कि वो अपने साथ शामिल करे, वो तो हज़रत हुर अलैहिस्सलाम। हज़रत हुर परेशान थे। वो ये सोच रहे थे कि ये जंग किसके साथ हो रही है, ये जंग कौन किसके साथ लड़ी जा रही है? ये तो नबी का नवासा है जिसे बारहा नबी ने अपने कांधों पे, अपने हाथों पे बुलंद कर कर के दिखाया, कहा कि देख लो ये हुसैन है, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। हम किसके मुकाबले में आ गए? हम किसको घेर के दश्त करबला में ले आए? हम किसके खून के प्यासे हैं? ये तो इस्लाम बचाने वाले हैं, ये तो इस्लाम को नाफिज करने वाले हैं, ये तो खुदाई हाथ है। यही तो हैं जिन्होंने इस्लाम की बका के लिए अपनी जानों के नजराने दिए। ये तो आले रसूल है।
ہم کس سے جنگ کر رہے ہیں؟ یہ حضرت حر علیہ السلام تھے جو پوری رات اس کشمکش میں رہے، اسی پریشانی کے عالم میں وہ آئے خیمگاہ امام حسینی تک کا جائزہ لینے، تو انہیں وہاں سے سکون اور اطمینان کے ساتھ تلاوت قرآن، درود و سلام کی آوازیں آئیں۔ وہ حیران ہو گئے، یہ 72 نفوس کتنے مطمئن ہیں، یہ 72 نفوس کتنے اطمینان قلب کے ساتھ، یہاں پر ان کو کوئی فکر نہیں ہے کہ یہاں پر جو 9 لاکھ کا لشکر ہے یہ ان کو صبح کس طرح سے ان 72 نفوس کے ساتھ کرے گا، کیا ظلم و ستم ہوگا، مگر یہ کتنے اطمینان سے، کیونکہ ان کا نفس اطمینان والا تھا، ان کو پتہ تھا ان کی جانیں راہ خدا میں پیش کی جائیں گی، اور وہ دن مثل یادگار بننے والا تھا۔ حضرت حر علیہ السلام نے فیصلہ کر لیا، صبح فجر کی اذان تلک، اذان علی اکبر عاشور کی صبح جب میدان میں گونجی، اس ٹائم پر حضرت حر علیہ السلام فیصلہ کر چکے تھے۔ حضرت حر علیہ السلام اپنی فوج کے سے نکلے اور خیمگاہ امام حسینی میں پہنچے۔ کس طرح سے آتے ہیں، ہاتھوں کو اپنے غلام سے کہا کہ میرے ہاتھ باندھ دو، بیٹا بھی ساتھ ہے، فرزند بھی ساتھ ہے، اور انہوں نے اپنے ہاتھوں کو باندھا، اور اس ہاتھوں کو باندھنے کے بعد آنکھوں پہ پٹی باندھی اور امام حسین علی مقام کے سامنے دو زانو ہو گئے اور کہا کہ ابن رسول اللہ مجھے معاف کر دیں، میری خطا معافی کے لائق تو نہیں ہے، پر میں آپ سے معافی کی درکار کرتا ہوں، میں آپ سے معافی چاہتا ہوں۔ امام حسین نے ان کے ہاتھ بھی کھولے، آنکھیں بھی کھولی، اور انہیں اپنے سینے سے لگا لیا۔ یہ ہے کردار حسینی، یہ ہے امام علی مقام کا ایک ایسا رول جو امامت کے فرائض پر موجود امام اپنے جانثاروں کے لیے مثال قائم کر گئے۔ حر علیہ السلام، حر کو جو ہے حر علیہ السلام بنا دیا امام کی ذات نے۔ آج بھی یہ در کھلا ہے، آج بھی یہ در دعوت دیتا ہے کہ کوئی فکر والا بندہ ہے جو آئے اس طرف، کوئی فکر میں ڈوبا ہوا کوئی ایسا شخص موجود ہے جو امام علی مقام کے راستے پر چلے۔ امام نے درس کربلا میں 2 چیزیں بہت اہم طریقے سے بتائیں، وہ تھی ایک تو حاکم اور جابر بھلے جتنا بھی طاقتور ہے، جتنی بھی فوج ہے، جتنا اس کے سورسز ہیں، اس کے سامنے اپنی حق بات کہنے سے مت ڈرو۔ حق دیکھیں، پانی بند تھا، کہتے ہیں کہ کربلا میں جو پانی پیتے رہے ان کا نام و نشان مٹ گیا، اور جو پیاسے رہے وہ قیامت تک کے لیے زندہ ہو گئے۔ وہ 72 نفوس جنہوں نے اپنی جان اس رب کے لیے دی، وہ بظاہر تو یزیدی فوج اس کربلا کے میدان میں آپ کو جیتی ہوئی لگی، مگر وہ پسپا ہوئی تھی، وہ بے حد بری طریقے سے پسپا ہوئی تھی، اور اس پسپائی میں آپ دیکھو اللہ پاک نے کیسے کیسے انعام رکھے، کیسی کیسی چیزیں رکھی جو روز قیامت تک آج امام حسین علیہ السلام کے حرم میں معجزات، اور حضرت عباس کے حرم میں معجزات کی طفیل ہمیں ملتی ہے کہ ان کا ذکر بھی اللہ پاک نے جو ہے وہ ان کی دعائیں ان کے وسیلے سے پوری ہوتی ہیں، یہ اللہ پاک نے ان کے لیے ایک انعام کے طور پہ قرار دیا۔ آج کردار حر علیہ السلام اور کردار علی مقام علیہ السلام آج بھی دعوت فکر دیتا ہے۔ کربلا آج بھی انسان کو سوچنے کے لیے دیتا ہے کہ ہے کوئی حر بننے کو تیار تو آئے، اور آئے آ کے فکر کرے۔ ہمیں اپنے امام کی، اس میں جو خواتین کا رول تھا اس پر انشاءاللہ میں ایک دفعہ اور کوشش کروں گی کہ اپنے جملوں سے، کیونکہ میں کوئی اتنی عقل پرسن نہیں ہوں، نہ میں کوئی اتنی عالمہ ہوں، نہ میرے پاس کوئی الفاظ ہے، جو میرے پاس اپنے امام کے لیے جو میرے پاس الفاظ تھے وہ میں آج آپ کے ساتھ شیئر کروں، اپنے دل کی کیفیت آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ میرے مولا نے جس طرح سے شہادت دی، اور جس طرح سے میرے علی مولا امام نے اس کربلا کے بن میں بتایا کہ جب اگر حق کی بات ہو تو صرف مردوں کا رول نہیں ہوتا۔ کربلا میں آپ دیکھیں تو صرف مردوں کا رول نہیں تھا کہ صرف شہادت لی گئی، آپ دیکھیں یہاں پہ خواتین کا رول کیا ہے۔ شب عاشور 9 کی رات، کیونکہ ابھی آج 9 کی شب لگ جائے گی، تو آج 9 کی شب میں ہم بیویوں کو دیکھتے ہیں، ہم ان خواتین کو دیکھتے ہیں جو اپنے بچوں کو تیار کر رہی ہیں، کسی کی کنگھی کر رہی ہیں، کسی کو اچھے کپڑے پہنا رہی، کہہ رہی کہ دیکھو کل وقت ہے قربانی کا، کل فاطمہ کے لال کے اوپر جان دینے سے گریز نہ کرنا، مجھے بی بی فاطمہ تو زہرا کے سامنے شرمندہ نہ کرنا۔ جانتی ہیں آگے چھریاں ہیں، آگے نیزے ہیں، آگے تلوار ہے، لاکھوں کا فوج ہے، مگر اپنے 13 سال 12 سال 6 ماہ کے بچوں کو تیار کر رہی ہیں حق کی راہ پہ۔ یہ امام کی نصرت کیا ہے؟ حق کی راہ پہ قربان کر دینا، حق کی راہ پر اپنے گھر بار کو لٹا دینا، حق کی راہ پر اگر آپ کی جان بھی جاتی ہے، آپ کی اولاد کی جان جاتی ہے، تو کبھی بھی حق کی راہ سے پیچھے مت ہٹے۔ اسلام کے لیے جو اس کربلا کے اندر موجود چند نفوس نے جو کیا ہے وہ واقعی اس کے لیے فخر سے بڑی کوئی بات نہیں ہے، جتنا سلام پیش کیا جائے وہ کم ہے۔ جس طرح سے لازوال قربانیوں کے ساتھ کربلا کا واقعہ ایک ظلم اور
کربلا میں جنگ نہیں ہوئی تھی، کربلا میں ظلم ہوا تھا، کربلا میں ظلم کیا گیا تھا۔ حاکم اور جابر جو تھا اس نے اپنی ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا، مگر ہم نے دیکھا کہ یہاں پر بچوں نے بھی اپنا کردار نبھایا، یہاں پہ خواتین نے بھی اپنا کردار نبھایا، یہاں پہ مرد حضرات نے بھی اپنا کردار نبھایا اور اپنے فرض کو سمجھا، اپنے حق کی راہ پہ چلنے کو سمجھا۔ آج اگر ہمارے سامنے کوئی بھی ظالم کھڑا ہو جاتا ہے، اگر ہمارے سامنے کوئی بھی ایسا پرسن کھڑا ہو جاتا ہے جو دیکھنے میں بڑا روب دار لگے اور آپ کو لگے کہ وہ آپ کی عزت خراب کر سکتا ہے، آپ کی شہرت خراب کر سکتا ہے، آپ کے مال خراب کر سکتا ہے، آپ کی جان لے سکتا ہے، تو مگر تب آپ مڑ کے کربلا کی طرف دیکھ لیجئے گا کہ کربلا میں ماؤں کا کیا کردار تھا، کربلا میں بچوں کا، لڑکوں کا، انسانوں کا، دوستوں کا، بوڑھوں کا، سب نے اپنا اپنا کردار نبھایا۔ تو حق اور سچ کی جیت ہوتی ہے، یہ درس کربلا تھا، یہ انسانیت کا در تھا جس کے اندر ہم نے دیکھا، اگر آج میں ان کا ذکر نہ کروں، آپ نے دیکھا ایک کردار جو عیسائی تھے وہ بھی اس کے اندر شامل تھے، انہوں نے بھی اپنا حصہ ڈالا اور امام عالی مقام پہ اپنی جانوں کا نذرانہ دیا۔ تو انشاءاللہ اور اس طرح کا ایک دو اور ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کروں گی۔ مجھے دیں اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔